السلام علیکم دوستو، آج آپ کو میں بتاؤں گا ہاؤ فیس بک مسنجر۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیا کریں۔ ڈاؤن لوڈنگ لنک میں نے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، وہاں سے آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو۔ اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ویڈیوز کو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں۔ ٹھیک ہے، اس کو کاپی کرنا، آپ نے کاپی کر کے سی میں جا کے پروگرام فائلز کے اندر آپ اسے پیسٹ کر دیں، کنٹینیو پہ کلک کریں۔ اب یہاں پہ یہ پیسٹ ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، میسنجر پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ سیم یہ ویسے ہی چلے گا جس طرح ہم موبائل پہ انسٹال اینڈرائڈ پہ کیا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، جو فرسٹ ٹائم یہ رن ہوگا یہ ذرا ٹائم لے گا۔ ٹھیک ہے، اس کا سینڈ ٹو ڈیسک ٹاپ بھی کر لیں گے، شارٹ کٹ اس کا کریٹ۔ ٹھیک ہے، یہ آ گیا۔ ڈاؤن لوڈنگ لنک میں نے ڈسکرپشن میں دیا ہوا، وہاں سے آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا کیونکہ میں آپ کے لیے اس طرح کی کافی ویڈیوز لے کے آتا رہتا ہوں جو آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوتی ہیں۔ اگر کوئی بھی ایسی ویڈیو آپ کو سافٹ ویئر کے ریلیٹڈ یا اس کے ٹیوٹوریل چاہیے ہوں جو آپ نہ ملیں تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہو، تو پھر وہ میں آپ کو کہیں سے بھی اس کے کریکس یا ٹیوٹوریلز ڈھونڈ کے دوں گا۔ کیونکہ ابھی یہ کمپلیٹ ہو رہا ہے، فرسٹ ٹائم ذرا ٹائم لیتا ہے کیونکہ سسٹم کی لوڈ ہو رہا ہوتا ہے فرسٹ ٹائم اندر، کچھ فائلز ہوتی ہیں پھر اس کے بعد ڈائریکٹ کلک کرنے پر ہی اوپن۔ ٹھیک ہے، یہ میسنجر اوپن ہو چکا ہے، یہاں سے آپ اپنی آئی ڈی لاگ ان کریں۔ سائن ان پہ کلک کر لیں، اگر نہیں کرنا تو نہ کریں، کوئی بات نہیں ایسی۔ ٹھیک ہے، جو فرسٹ ٹائم آئی ڈی لاگ ان ہوتی ہے تو تھوڑا سا ٹائم لیتی ہے، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ یہ رک گیا کیا ہو گیا اسے۔ یہ تقریباً 15-20-30 سیکنڈ لے گا فرسٹ ٹائم، اس کے بعد سیٹ ہو جائے گا۔ کیونکہ پھر کچھ فائلز ہوتی ہیں جن کی رجسٹری ہونی ہوتی ہے کمپیوٹر کے اندر، وہ پھر ساری جب کمپلیٹ ہو جاتی ہیں تو پھر دوبارہ اپنی صحیح اسپیڈ کے ساتھ اوپن ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اوپن ہو چکا ہے۔ اب اس سائٹ پہ آپ کی فرینڈ لسٹ آ رہی ہے، جو آپ کے فرینڈ ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ اوپر سرچ ہے جہاں سے آپ اپنے کسی بھی دوست کو سرچ کریں جس کو آپ میسج کرنا چاہتے ہو۔ ٹھیک ہے، ابھی آپ یہاں سے ٹائپ کریں، سینڈ کر دیں، دیکھیں میسیج آپ کا سینڈ ہو چکا ہے۔ سیم ویسے ہی ہے جیسے آپ یوز موبائل پہ کرتے ہو۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اسامہ استخار آفیشیل، ڈاؤن لوڈنگ لنک ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔